الصلاة خير من النوم. معزز سامعین الكرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے سب سے پہلے آقا نامدار مدنی تاجدار دونوں عالم کے مالک مختار جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مالک صلی صلو علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. چند اشعار پیش خدمت ہے، سماعت کریں. کہیں گے آر نبی اذهب الى غیری، کہیں گے آر نبی اذهب الى غیری، کہیں گے آر نبی اذهب الى غیری، میرے حضور کے لب پر حلالہ ہوگا، میرے حضور کے لب پر حلالہ ہوگا. اور عزیز بچے کو ماں جس طرح تلاش کرے، عزیز بچے کو ماں جس طرح تلاش کرے، عزیز بچے کو ماں جس طرح تلاش کرے، خدا گواہ یہی حال آپ کا ہوگا، خدا گواہ یہی حال آپ کا ہوگا. اور کسی کو لے کے چلیں گے فرشتے سوئے جحیم، کسی کو لے کے چلیں گے فرشتے سوئے جحیم، کسی کو لے کے چلیں گے فرشتے سوئے جحیم، کسی کو لے کے چلیں گے فرشتے سوئے جحیم، وہ ان کا راستہ پھر پھر کے دیکھتا ہوگا، وہ ان کا راستہ پھر پھر کے دیکھتا ہوگا. کہیں گے آر نبی اذهب الى غیری، میرے حضور کے لب پر انا لہا ہوگا.